نماز ابھی پڑھی ہے. میں نے اس سے پوچھا کہ پہلے جھلکیاں دیکھی ہیں یا نماز پڑھی ہے؟ اس نے کہا نہیں, پہلے جھلکیاں دیکھی ہیں پھر نماز پڑھی ہے. پھر اس نے میرے ساتھ لڑنا شروع کیا کہ میں تو صبح اسکول ویسے بھی نہیں جاؤں گا. میں نے کہا کہ کیا تم نے بولا؟ اس نے کہا نہیں, میری چونکہ امی بھی گھر پہ نہیں ہے تو مجھے ناشتہ کون دے گا اور کون صبح ہمیں تیار کرے گا اور ہم نہیں جانا چاہتے صبح. میں نے کہا کہ اگر تم نہیں جاؤ گے تو جو 30 مارکس ہیں تمہارے اٹینڈنس کے وہ مارکس تجھے نہیں ملیں گے, لہٰذا تم نے صبح جانا ہے. وہ یہی لڑ جھگڑ کے سو گیا, میں بھی تھکا ہوا آیا تھا, میں بھی سو گیا. صبح سویرے مجھے احمد نواز جو ابھی ادھر زخمی حالت میں پڑا ہے, اس نے مجھے ٹانگ کے بڑے انگوٹھے سے پکڑ کے اس طرح ہلایا کہ اب حارث تو اسکول نہیں جا رہا. تو میں جب اٹھا ہوں تو میں نے اس پر ایک دو وار بھی کیے کہ اٹھو کیوں نہیں اٹھتے ہو. وہ میرے ساتھ اسی وقت بھی لڑنے پہ اتر آیا. وہ جب ابو اور بیٹے کے درمیان جو پیار کا لڑنا ہوتا ہے, اس نے میرے ساتھ پھر ریزن کی کیوں ہم ایک چھٹی بھی نہیں کر سکتے. میں نے کہا نہیں, تم ایک چھٹی بھی نہیں کر سکتے. ایک وقت میں تو میرے ذہن میں آیا کہ چلو جی دونوں کو رکوا دوں کہ چلیں آج ایک چھٹی کر لیں, کیا یہ علامہ بن جائے گا ایک دن میں. لیکن پھر میں نے کہا کہ ابھی ان لوگوں نے کرکٹ کھیلنی ہے, ادھر پھریں گے ادھر ادھر, تو کیوں نہ یہ اسکول پہ چلے جائیں. میں نے ان کو زبردستی اٹھا دیا حارث کو. یہ گھر گھر کرتا ہوا سر پیس کا ایک مخصوص اسٹائل تھا, تولیا ڈال کے باتھ روم کی طرف روانہ ہوا. یہ میری اس کی طرف آخری ایک جھلک تھی جو میں نے دیکھی ہے. تو یہ جب چلا گیا پھر یہ لوگ سب چلے گئے. میں صبح دیر سے 9:30 بجے اٹھاؤں, چونکہ سوات کا سفر تھا 4 گھنٹے ایک سائڈ سے چار دوسرے, تو میں کافی تھک چکا تھا. میں جب صبح اٹھاؤں تو میں نے کہا کہ گاڑی میں بہت سا کام آیا ہوگا, کیونکہ سوات کے راستے بھی بہت خراب ہیں آج کل, سڑکیں بند نہیں ہیں. تو میں نے کہا اپنی گاڑی میں کچھ کام وام کر لوں, ورک شاپ چلا جاؤں. میں جب ورک شاپ چلا گیا تو وہاں پہ 10:45 بجے مجھے دبئی سے ایک کال آئی کہ اس طرح آرمی پبلک اسکول میں ایک کچھ مسئلہ چل رہا ہے, تم ذرا معلومات کر لو. اس سے پہلے بھی آرمی پبلک اسکول میں کچھ گرنیڈ پکڑے گئے تھے. تو میں نے کہا کہ چلیں چھوٹا موٹا ایک مسئلہ ہوگا اور رہنے دو اس کو. پھر جب اس کی دوبارہ کال آئی تو اس نے مجھے کہا ہے کوئی آدھے گھنٹے بعد دوبارہ کال آئی کہ یار حالات بڑے خراب مجھے لگ رہے ہیں اور تم وہاں پہ چلے جاؤ اسکول پہ. تو اس دوران میں نے ایمبولینسز کی آوازیں سنی. جب میں نے ایمبولینسز کی آوازیں سنی تو آپ یقین کریں یہ ایک نیچر ہوتا ہے. میرے دل میں وہ ایک بے چینی سی بڑھ گئی, ایک جذبہ سا جاگ اٹھا جو ایک باپ کو اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے ہوتا ہے, اور ایک قدرتی طور پہ مجھے بے چینی سی لگ گئی, حالانکہ پہلے اس طرح کے بھی نہیں ہوا. آپ یقین کریں کہ میں نے اب گاڑی فوراً سٹارٹ کر دی اور ورک شاپ والے کو کہا کہ نہیں جی آپ رک جائیں, بس میں نے اسکول جانا ہے. میں نے جب گاڑی دوڑائی تو سرے پل جس کو کہتے ہیں پشاور میں, وہاں پہ کچھ آرمی والے کھڑے تھے. انہوں نے بندوقیں اس طرح کی کہ رک جاؤ. پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا مجھے, ایک دم گاڑی سے اتر کے میں نے ان کے گریبان میں ہاتھ ڈالا. میرے ساتھ ایک دوست بیٹھا تھا, اس نے آرمی والوں کو سمجھایا کہ اس کا بچہ آرمی پبلک اسکول میں ہے, دو بیٹے. میں وہاں سے انہوں نے مجھے راستہ کلیئر کیا, سوری بھی کہا, اور میں چلتا گیا سی ایم ایچ کی طرف. آپ یقین کریں میں اسکول کی طرف جا رہا تھا تو میرے مخالف سائڈ روڈ پہ کوئی 20 ایمبولینسز میرے آگے آگے. تو میں ڈر گیا, میں بجائے اسکول جانے کے میں نے اپنی گاڑی سی ایم ایچ کی طرف موڑ دی. جب سی ایم ایچ کی طرف میں گیا اور وہاں پہ سی ایم ایچ میں انٹر ہوا تو جس طرح یہاں پہ پاکستان میں سبزی منڈی میں آپ نے دیکھا ہوگا وہ سبزیاں لا کے گرائی جا رہی ہیں, اسی طرح ایمبولینس سے لاشیں گرائی جا رہی ہیں. اور اس مختصر وقت میں کوئی 60-70 لاشیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. تو میں نے اس طرح سر پہ ہاتھ رکھا اور بیٹھ گیا زمین پہ رونے لگا. میں نے کہا کہ یہ حالات ہوں گے تو پھر تو میرے بیٹوں کا بچنا بہت مشکل ہے. وہاں پہ بالکل پاگلوں کی طرح دوڑتا گیا, کبھی ایمبولینسز کی طرف, کبھی وارڈ کی طرف, کبھی مردہ خانے کی طرف, لیکن پورا جو سی ایم ایچ کا گراؤنڈ تھا وہ ڈیڈ باڈی سے بھر گیا تھا. وہاں پہ ہر آنکھ کو جب میں نے دیکھا, کوئی مائیں آئی تھی پیٹ رہی تھی خود کو, چیخ چیخنا چلانا. اور اب میں نے ایسے بچوں کو دیکھا, آپ یقین کریں کہ میں خدا کی قسم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں کہ اس کا آدھا چہرہ نہیں تو اس کا ہاتھ گہری. میں نے ایسی
کھوپڑیوں پہ دیکھا کہ جس کے سر نہیں تو دماغ ادھر پھڑا ہوا تھا اور وہ زندہ تھا. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جس کے گلے چوریوں سے کاٹے گئے. میں نے ایسے چہروں کو دیکھا جس کے سروں پہ کلہاڑی سے وار کر کے اس طرح یہ اس طرح لٹک رہا تھا اس کے سر, اور یہ اس طرح لٹک رہا تھا اس طرح. جس طرح دو پر نہیں ہوتے اسی طرح اس کے سر بیچ میں اس طرح. تو یہ سارے حالات دیکھ کے میں رونے لگا, اور ایک عام انسان کی طرح میں بھی انسان ہوں تو میں رو رہا تھا وہاں پہ گراؤنڈ میں بیٹھ کے, اور خود کو میں بھی فیل چاہا تھا کہ یہ کون سا منظر ہے. اللہ کی طرح دیکھ دیکھ کر میں کہا رہا. اس دوران مجھے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل سے کال آئی. جب میں نے کال دیکھی تو کوئی انانیمس نمبر تھا. میں نے وہ کال اٹھائی تو مجھے احمد نواز پر بول رہا ہوں. تو اس نے جب میرے رونے کی آواز سنی تو میں خاموش ہو گیا, اور اس نے کہا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے, بس میں ٹھیک ٹھاک ہوں, تم ایل آر ایچ ہاسپٹل پہنچ. میں جب میں وہاں سے پیدل دوڑتا ہوا گیا ایل آر ایچ اسپتال تک, اور پورے راستے میں جس طرح ایک پاگل نہیں ہوتا جس کو ہم پاگل کہتے ہیں اور جس کے جوتے نہیں ہوتے, میں اسی طریقے سے دوڑتا ہوا ایل آر ایچ ہاسپٹل پہنچا. تھکا ہوا بھی تھا, رو بھی رہا تھا, اور عجیب سی حالت تھی میری وہاں پہ جا کے. جب میں گیا ہوں تو وہاں سے ادھر سی ایم ایچ سے زیادہ بری حالت وہاں پہ. وہاں پہ جب میں پھر رہا تھا تو میں نے کونے پہ دیکھا, وہاں پہ میرا بیٹا بیڈ میں پڑا ہوا تھا, اس کے ہاتھ پہ پٹی بندھی ہوئی تھی, اور نیچے پورا اس کا شرٹ خون سے سرخ ہو گیا تھا, اور نیچے سارا اس کا خون بہ گیا تھا. وہ بالکل, میرا بیٹا بہت تندرست ہے, خوبصورت ہے, لیکن وہ بالکل زرد کلر نہیں ہوتا, اس طرح زرد سا ہو گیا تھا مکمل, اور زیادہ خون بہنے کی وجہ سے. تو وہاں پہ انہوں نے کہا ہے کہ جی اس کا ہاتھ اگر دو گھنٹے کے اندر اندر آپریشن نہیں ہوا تو اس کا ہاتھ پھر کاٹ لیں. تو وہاں پہ کبھی ایک کے پاؤں پڑنا, کیونکہ قیامت کے مناظر تھے, ہر آدمی اپنے اپنے زخمی میں لگا ہوا تھا. اور میں پاکستانی عوام کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جیسا بھی ہے جو بھی ہے عوام, چاہے جاہلیت ہے جو بھی ہے, ہم آپس میں جو بھی کہیں, لیکن اس دن جو جذبہ میں نے ان کے اندر دیکھا, کیونکہ خون کی ضرورت تھی تو ٹی وی پہ اعلانات ہوئے کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے جب اعلان کیا کہ جی ہلاکتیں 100 سے بڑھ گئیں اور خون کی ضرورت ہے, تو یا تو میرے بیٹے کو خون نہیں مل رہا تھا, یا اتنے لوگ آ گئے کہ پولیس کو لاٹھی چارج کرنا پڑا. اللہ کہ جی آپ ہٹ جائیں, نہیں ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں 2000 بیگ مل گئے یہ کافی ہیں, اور فی الحال اور نہیں چاہیے. تو یہ پاکستانی عوام کا جذبہ تھا. اگر کوئی ڈاکٹر تھا اس نے کلینک بند کیا, کوئی انجینئر تھا, کوئی بزنس مین تھا, تاجر برادری, سب ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ آ گئے تھے. تو وہاں پہ میں بہت پریشان تھا کہ میرا ایک بیٹا تو لاپتہ ہے ابھی تک. میں نے اپنے ایک بھائی کو سی ایم ایچ بھیجا, ایک رشتہ دار کو ڈیفینس پارک بھیجا, وہاں پہ جو بچوں کو زندہ نکال دیتے تھے اسکول سے تو وہاں پہ لاتے تھے, ایک بھائی کو فوجی فاؤنڈیشن ہاسپٹل بھیجا. تو احمد نواز جب آپریشن کے لیے اندر ہو گیا تو میں بڑا پریشان بیٹھا تھا. مجھے اپنے بھائی نے فون کیا کہ حارث نواز کے ہاتھ پہ گھڑی ہے یا نہیں ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں, وہ تو گھڑی نہیں پہنتا. میں نے اپنی مسز کو فون کیا تو انہوں نے کہا ہے کہ نہیں, گھڑی اس کے ہاتھ پہ نہیں ہے. پھر اس نے دوبارہ مجھے فون کیا کہ ہاں اس کے ہاتھ میں گھڑی تھی, کیونکہ یہ چھوٹا بیٹا میرا کہہ رہا تھا کہ کالی گھڑی اس نے صبح مجھ سے لی ہے کہ آج مجھے تم گھڑی دے دو. تو پھر جب میں نے بھائی کو کہا ڈانٹتے ہوئے کہ کیوں تم نہیں جانتے حارث نواز کو, اس نے کہا ہے کہ میرے ہوش کام نہیں کر رہے اور اس لیے تم کسی کو بھیجو. میں نے اپنے دو کزن بھیجے, انہوں نے جب دیکھا ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ تو حارث نواز ہے. جب مجھے فون آیا تو بالکل مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. میں نے کہا کہ یار کس طرح مر گیا. اس نے کہا کہ وہ رو رہا تھا فون پہ کہ بس حارث نواز شہید ہو گیا, ہم اس کو ابھی گھر لا رہے ہیں, ہم گھر پہنچ جائیں. میں اس دوران میں اللہ سے لڑ رہا تھا کہ نہیں, مجھے آیا فیصلہ منظور نہیں ہے, مجھے بالکل یہ فیصلہ منظور نہیں ہے, اور مجھے میرا حارث واپس لا کر دے. اور
اور میں اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ مجھے آپ کا فیصلہ منظور نہیں ہے اور بے شک یہ آپ کی امانت ہے, لیکن ایسے طریقے سے نہ لو ہم سے. میں نے اللہ سے, میں نے بہت گناہ اس وقت کیا, بہت غلط طریقے سے میں نے آوازیں لگائی, لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہم اس وقت کس حالت پہ تھے. میں نے اللہ سے یہی کہا کہ مجھے آپ کا یہ فیصلہ منظور نہیں ہے. میں جب گھر آیا تو وہاں پہ ان لوگوں نے چارپائی بچھائی تھی جو میت کے لیے بچھائی جاتی ہے گھر کے صحن میں. میں نے وہ چارپائی اٹھا لی اور میں نے باہر پھینک دی کہ نہیں, میرا بیٹا نہیں مر سکتا ایسی حالت میں. مجھے افسوس اس بات کا نہیں تھا, لیکن آپ صرف یہ سوچیں کہ جس وقت میرے بیٹے کو سر پہ گولیاں لگی ہیں اور وہ گولیاں اس کے منہ سے نکلی, وہ اس وقت کتنا چیخا ہوگا, کتنا چلایا ہوگا, اس نے کتنا ہمیں پکارا ہوگا. تو یہی منظر میرے آنکھوں کے سامنے تھا اور میں نے اللہ سے یہی کہا کہ ایسے بے دردی سے مارا ہے ہمارے اولاد کو. لیکن پھر کچھ علماء آ گئے اور انہوں نے مجھے تسلی دی کہ یہ شہید ہے اور انشاءاللہ. پھر اس کے اگلے دن جب میں نے ایک بندے نے مجھے کہا ہے کہ مفتی اعظم صاحب نے اور خانہ کعبہ کے امام الشدید صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ بچے شہید ہو سکتے, مجھے تھوڑا حوصلہ ملا. تو میں آپ کو یہی کہہ دوں کہ ہم نے وہ مناظر دیکھے ہیں. پشاور کو پھولوں کا شہر کہا جاتا ہے, لیکن تاریخ میں پہلی مرتبہ ہم نے پھولوں کے شہر میں پھولوں کے جنازے دیکھے. آپ لوگوں نے نہیں دیکھے, ہم نے دیکھے ہوں. اور آپ یقین کریں کہ ایسے ایسے بچے میں نے دیکھے ہیں اس دن کہ ایک بچہ تھا, اس کا آدھا چہرہ نہیں تھا اور اس کی آنکھ ہل رہی تھی. یقین کریں جب میں نے اس کو ہاتھ ہلایا اس طرح کہ یہ دیکھ سکتا ہے تو وہ اسی حالت میں بھی ہنس پڑا ہے. میں یقین کریں پھر جب میں اپنے بیٹوں کے بیگ لینے کے لیے اسکول گیا تو وہاں پہ مجھے ایک بچہ ملا. میں نے ان سے کہا کہ بیٹے مجھے حارس اور احمد نواز کا بیگ. اس نے مجھ سے پوچھا کہ انکل احمد نواز کیسا ہے؟ میں نے کہا وہ تو ہاسپٹل میں. پھر اس نے پوچھا کہ حارس نواز کیسا ہے؟ میں نے کہا وہ تو شہید ہو گیا ہے. تو وہ بھی رونے لگا. اس نے کہا کہ ہم جب یہ درندے آئے اور انہوں نے فائرنگ کی, حال میں تباہی مچا دی اور اوپر کلاس روم کی طرف چلے گئے, تو ہم حال میں 7 بندے کھڑے تھے, 6 بندے ہم باہر نکلے ہیں اور ایک بندہ جو رہ گیا وہ حارس نواز تھا. اس نے کہا ہے کہ نہیں, شہود عالم زخمی پڑا ہے وہ سامنے, میں اس کو اٹھانے جا رہا ہوں, میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں رہتا. تو یہ میرے بیٹے حارس نواز کی خاصیت تھی. ایک مرتبہ اس کے ساتھ کاپی نہیں تھی, 2 دن تک ایگزام میں. میں نے کہا کہ تمہاری کاپی کدھر ہے؟ تو اس نے کہا کہ وہ ایک دوست کو دیے, اس کو ضرورت تھی تو وہ کچھ ہوم ورک لکھ رہا تھا میری کاپی سے. تو وہ ایسے قسم کا لڑکا تھا, اپنے سے زیادہ دوسروں کی فکر اس کو رہتی تھی. یہ اس کی ایک رات اس نے روٹی نہیں کھا رہا تھا. تو میں نے کہا کہ کیوں بیٹھے روٹی نہیں کھا رہا؟ اس نے کہا کہ دیکھو وہ پتہ نہیں کوئی ملک کہہ رہا تھا کہ ادھر ماہی گیروں کو ساحل سمندر پہ ڈال دیا گیا ہے, اتنے مسلمان تھے وہ, ان کو مار دیا گیا ہے, یو این او کدھر ہے, ہمارے مسلمانوں کے قتل عام پہ خاموش ہے. تو وہ اس غم سے روٹی نہیں کھا رہا تھا. تو رات کو جب میں کمپیوٹر کے سامنے بیٹھ گیا اور اس کا فیس بک کھولا تو اس میں یہ چیزیں میں نے دیکھی, تو میں حیران رہ گیا اس بچے کے جذبے پہ. تو ہم نے وہ قیامت دیکھی جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا, اور خود اپنے گھر میں وہ مناظر دیکھیں جس کا ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. لیکن جن لوگوں نے بھی یہ حالت کی ہے ان کے لیے تو میں جب یہاں پہ یو کے پہنچا تو مجھے کونسل جنرل صاحب نے بلایا اپنے آفس میں اور مجھے تاکید کی کہ آپ کوئی ایسی بات منہ سے نہ نکالو کہ جو آپ کے لیے خطرہ بن جائے. میں نے اس کو کہا کہ بہت شکریہ سر آپ کا. میں نے کہا کہ مجھے یہ بتا کہ مجھے مجھ پہ 151 شہیدوں کا ایک قرض ہے کہ میں ان عناصر کی کھلے عام مذمت کروں,
اور اسلام میں یہ ہے مولوی حضرات یہاں پہ بیٹھے ہوئے میرے نہایت ہی قابل محترم ہیں سارے, ان کو بھی پتہ ہے, حدیث ہے کہ اگر ایک غلط کام کو تم اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو کم از کم زبان سے اس کی مذمت, اگر ہم زبان سے بھی نہیں تو دل میں رکھیں گے, یہ ایمان کی پست نشانی ہے. تو اگر میں زبان پہ اس کی کم از کم برائی نہیں کر سکتا, برائی نہیں سوری اس کی مذمت نہیں کر سکتا, تو میں پھر کیسا مسلمان ہوں؟ میں آپ کو قرآن چھٹے پارے کی پہلی آیت یاد دیتی ہے, مظلوم ہے, لا يحب الله من ظلم, آپ مظلوم ہیں, آپ بلند آواز سے بولیں. میں یہ بھی کہہ دوں آپ سب کو, آپ میرے بھائیوں کو پتہ نہیں ہوگا, میں جب کے پی کے میں تھا تو میرا بیٹا احمد نواز زیر علاج تھا لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں, وہاں پہ میں جب میڈیا پہ آ کر بولنے لگا تو بھرپور بولنے لگا, میں نے اے آر وائی پہ بھی بولا, جیو نیوز پہ بھی بولا, جو مقامی وہاں پہ ہمارے چینلز ہیں, کیپیٹل پہ بھی بولا, سما پہ بھی بولا, جو سامنے آ سکتا تھا میں نے ان درندوں کے خلاف بھرپور آواز اٹھائی. اور میں تو یہی سمجھ رہا تھا کہ میں تو ویسے بھی لٹ گیا ہوں, چلو ابھی کسی نے تو قربانی دینی ہوگی نا, اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ ہر بندہ اپنے گھر میں بیٹھا رہے اور اپنے بچے کو پیار کرتا رہے, کوئی قربانی نہیں.